बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह पाक हम सब को अपने नेक बंदों में शामिल कर ले, हम सब की इबादत को कबूल मंजूर फरमा ले और अल्लाह ताला हम सब को सीधे और सच्चे रास्ते पर चला। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, और नमाज कायम रखो और ज़कात दो और रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। इसी तरीके से कुरान पाक में अल्लाह ताला ने जगह जगह हमें नमाज़ पढ़ने की ताकीद की है। तो मैं काफ़ी दिनों से नमाज के बारे में वीडियो बनाना चाह रही थी, लेकिन थोड़ा डिले हो रहा था। लेकिन ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी टॉपिक था, मेरे दिमाग में हमेशा ही रहता था, क्योंकि मैं आप लोगों को बताती हूँ सूरह बकरा पढ़ने के लिए, इस्तिग़फ़ार और बहुत सारी चीज़ें बताते हैं, और इसके साथ साथ मैं आपको वज़ाइफ भी बताती हूँ पढ़ने के लिए, ठीक है। तो लेकिन आप कोई भी चीज़ पढ़ रहे हैं, वजीफ़ा कर रहे हैं, कुछ भी, तो वो आपका असर नहीं करेगा, ठीक है, जब तक आप नमाज कायम नहीं करेंगे। और नमाज बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नमाज इतनी ज़्यादा ज़रूरी है कि दुनिया का कोई भी काम है ना, उससे पहले नमाज है। अगर आपको खाना खाना है ना, तो खाना इतना इम्पॉर्टेंट नहीं है जितना आपकी नमाज़ इम्पॉर्टेंट है। तो हम हर चीज़ को अहमियत दे देते हैं, लेकिन हम नमाज को अहमियत नहीं देते। नमाज बहुत ज़रूरी है, और अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा प्यारी नेकी पता है कौन सी है? नमाज। जो इंसान टाइम पर नमाज़ पढ़ता है ना, वो अल्लाह ताला को नेकी जो है वो बहुत ज़्यादा पसंद है। तो बहुत सारे लोग परेशान होते हैं, इतनी परेशानी में होंगे, लेकिन वो फिर अगर उनसे पूछा नमाज़ पढ़ते हो, तो वो कहते हैं कि नहीं, हम नमाज़ तो नहीं पढ़ते। तो परेशानियों की वजह ये भी होती है कि हम नमाज़ नहीं पढ़ते, क्योंकि जब हम नमाज़ पढ़ते हैं तो हमारा जो ताल्लुक़ है ना, हमारा अपने रब से ताल्लुक़ जुड़ जाता है। हम अल्लाह ताला से जो है ना, हमारा कॉन्टेक्ट हो जाता है। फिर हमारी दुआएँ हों, हमारी परेशानियाँ हम अल्लाह ताला को बताते हैं, और अल्लाह पाक फिर हमारी परेशानियों का हल निकालते हैं। जब हमारा अल्लाह से राब्ता ही नहीं होगा, तो फिर दुआ हमारी कहाँ, क्या समझ जाएगा कि हमें क्या हो रहा है? कुछ समझ नहीं आता जब तक आपका अल्लाह ताला से कनेक्शन नहीं बनेगा। और नमाज जो है अल्लाह ताला से राब्ते का ज़रिया है। अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह ताला जो है आपसे बात करें, तो आप कुरान पाक पढ़ें, और अगर आप अल्लाह ताला से बात करना चाहते हैं तो फिर आप नमाज़ पढ़ें। जब आप नमाज़ पढ़ते हैं ना, और जब आप खड़े होकर अल्लाहु अकबर कहते हैं, अल्लाहु अकबर का मतलब क्या है? अल्लाहु अकबर का मतलब ये है कि अल्लाह सबसे बड़ा है। बेशक अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह बादशाहों का बादशाह है। तो जब आपने अल्लाहु अकबर कहा ना कि अल्लाह सबसे बड़ा है, तो अल्लाह आपकी तमाम मसरूफियात, आपकी तमाम सोचों, आपकी तमाम फ़िक्रों, आपके तमाम कामों से बड़ा है। आपने वो सारी चीज़ें पीछे छोड़ देनी है, और सिर्फ़ आपने ध्यान देना है अपनी नमाज पर। और आप सोचें कि आप खड़े किसके आगे हैं? अल्लाह के आगे। आप इमेजिन किया करें नमाज़ पढ़ते हुए कि आप खाना काबा के सामने खड़े हुए हैं, अल्लाह ताला के घर में खड़े हुए हैं। इस तरीके से आप इमेजिन करके नमाज़ पढ़ें कि अल्लाह ताला आपको देख रहा है, आप अल्लाह ताला से बात कर रहे हैं, अल्लाह के आगे खड़े हैं, अल्लाह की हम्द सना कर रहे हैं। आप क्या पढ़ रहे हैं? आप खुशी खुजू के साथ पढ़ें, फिर अल्लाह ताला से आपका ऐसा कनेक्शन बनेगा ना। और ये कनेक्शन बनाना तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। आपको अपनी दुआएं कबूल करवानी है, और फिर आपको जो है अल्लाह ताला के करीब होना है, अपनी परेशानियां ख़त्म करनी है। तो सब कुछ जो है ना, वो अल्लाह पाक के हाथ में है। सारी चीज़ें, सब कुछ अल्लाह ताला कंट्रोल करता है। तो जो कंट्रोल करता है ना, उसके आगे झुकें, उससे अपना कांटेक्ट बनाएं। फिर देखें आपके सारे मसले, सारी परेशानियां कैसे हल हो जाएंगी। आपकी ज़िंदगी में इतना ज़्यादा सुकून आने लग जाएगा। और नमाज की आदत देखें शुरू बहुत सारे लोगों को नहीं होती। अगर आप नमाज़ पढ़ते हैं तो फिर आप जो है आपके बच्चे भी नमाज़ी होंगे। अगर आप नमाज़ नहीं पढ़ेंगे तो आपके बच्चे नमाज़ी नहीं होंगे, क्योंकि माँ बाप को देखकर ही बच्चे सीखते हैं। लेकिन अगर आपकी नमाज की आदत नहीं है और आप पढ़ना चाहते हैं, तो आप शुरू करें, ठीक है। शैतान बहुत ज़्यादा बहकाता है। जब हम नमाज़ पढ़ने का टाइम आता है ना, मेरे साथ भी ऐसा होता है, मैं नमाज़ पढ़ने जा रही होती हूँ तो मैं सोचती हूँ ये चीज़ कर लूँ, वो चीज़ कर लूँ, और मैं करने लगती हूँ। मुझे लगता है मैं ये क्या कर रही हूँ। हालांकि जब मैं वॉशरूम में वज़ू करने के लिए भी जाती हूँ ना, तो मैं कुछ और फेस वॉश करने लगती, मुझे लगता है मेरा टाइम निकल रहा है नमाज़ का। और ये ट्रिक्स होती हैं शैतान की, जो हमें बातों में लगा रहा होता है। तो जब आपने नमाज़ का इरादा किया, आपने सोचना नहीं है, आपने फ़ौरन फट से जो है ना, फटाफट नमाज़ पढ़ लेनी है। जहाँ आप सोचने बैठेंगे ना, शैतान आपके दिमाग में वसवसे डालेगा, और आप सोचते ही चले जाएंगे, और आपका टाइम वेस्ट हो जाएगा। और नमाज़ को आपने टाइम पर पढ़ना है। नमाज़ को आपने सिर्फ एक फॉर्मेलिटी समझकर नहीं पढ़ना कि मैं पढ़ लेती हूँ, फ़र्ज़ है। आप दिल से पढ़ें नमाज़, ठीक है। जब आप दिल से नमाज़ पढ़ेंगे ना, तो आपको बहुत ज़्यादा सुकून मिलेगा, और आपको इसके भरपूर फ़ायदे हासिल होंगे। एक तरीके की नमाज़ तो मेडिटेशन है ना, आपके दिमाग को भी सुकून मिलता है। इतनी ज़्यादा परेशानियाँ, टेंशन है, और इतनी ज़्यादा चीज़ें होती हैं, लेकिन जब नमाज़ पढ़ो तो कितना ज़्यादा सुकून मिलता है। और जब नमाज़ पढ़ने की आदत पड़ जाती है, तो नमाज़ के बगैर फिर सुकून नहीं मिलता। तो मैं चाहती हूँ जो लोग नमाज़ नहीं पढ़ते वो नमाज़ की तरफ आए और नमाज़ पढ़ें।
سب سے پہلے آپ کو نماز پڑھنا ضروری ہے. نماز میں ہی خالی آپ دعا مانگتے ہیں نا, فرض نماز پڑھ کے آپ دعا مانگیں نا, اللہ تعالیٰ آپ کی دعا ضرور قبول کریں گے. نماز کے بعد جو بھی ہم دعا مانگتے ہیں وہ قبول ضرور ہوتی ہے. تو آپ نماز کو لازمی کر لیں اس کو. بہت سارے لوگوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے, اب ظہر کی نماز چھوٹ گئی تو بولتے چلو اب نماز چھوٹ گئی تو اب چھوٹے جا رہی ہیں, اور ایک دن بھی اگر انہوں نے چھوڑ دی کسی وجہ سے, نئے نماز پڑھنے والوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے تو وہ چھوڑتے چلے جاتے ہیں. تو آپ نے ایسے نہیں کرنا. اگر آپ کی ایک ٹائم کی نماز چھوٹ گئی نا, آپ نے بولا نہیں اب میں نے ظہر کی میری چھوٹ گئی, میں نے عصر کی نہیں چھوڑنی, فوراً آپ نے عصر کی پڑھ لی. عصر کی چھوٹ گئی, فوراً مغرب کی پڑھ لی. اگر ایک دن آپ کا ہو گیا نہیں پڑھ پائے تو پھر آپ نے دوسرے دن سے شروع کر دینا ہے. تو آپ اس کو چھوڑنا نہیں ہے. آپ سے گناہ بھی ہو جاتے ہیں. بہت سارے لوگ گناہ کرنے لگتے ہیں, سوچتے ہیں ہم نے یہ گناہ کر دیا اب ہماری نماز کا کیا فائدہ. نہیں, نماز اپنی جگہ ہے, فوراً جو ہے نا نماز پڑھا کریں. نماز جو ہے نا گناہوں کو مٹا دیتی ہے. نماز پڑھنے سے آپ بالکل پاک صاف ہوتے ہیں, آپ کا دل بھی پاک ہوتا ہے, آپ برائیوں سے, ہزاروں برائیوں سے بچتے ہیں. نماز آپ کو بے حیائی سے روکتی ہے. جب ہم نماز پڑھ کے بیٹھتے ہیں تو ہم سوچتے ہیں نا کیا ہم کسی کی برائی کریں, ابھی نماز پڑھ کے بیٹھیں, کیا ہم یہ کام کریں, ہم نماز پڑھیں, اور 5 ٹائم ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں. تو اس طریقے سے ہم بہت سارے گناہوں سے بچ جاتے ہیں, خود بخود ہی بچ جاتے ہیں. نماز کے اتنے زیادہ فائدے, خالی وضو کرنے کے اتنے زیادہ فائدے ہیں نا, بیان نہیں کیے جا سکتے. تو پھر نماز بعد میں آتی ہے وضو کے, ٹھیک ہے. تو نماز جو ہے نا وہ جنت کی کنجی ہے, اور نماز کی کنجی جو ہے نا وہ وضو ہے, اور وضو جو ہے پراپر کرنا چاہیے پورا. ایک حدیث ہے, ایک آدمی کا اونٹ پوری رات روتا تھا. وہ آدمی جو ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جاتا ہے, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پورا بتاتا ہے ماجرا کہ میرا اونٹ ہے وہ رات میں بہت روتا ہے. تو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اونٹ سے جب رونے کی وجہ پوچھی تو اس نے کہا یہ رات کو عشاء کی نماز پڑھے بغیر سوتا ہے, میں اس کے بستر کے نیچے جلنے والی آگ دیکھ کر روتا ہوں. آپ دیکھیں, نماز جو ہے ہمیں عذاب قبر سے محفوظ رکھتی ہے, ہمیں جہنم کی آگ سے بچائے گی, اور نماز پڑھنے والوں کو کبھی رزق کی تنگی نہیں ہوتی. تو نماز سے متعلق ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث, ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا تھا کہ تمہارا کیا خیال ہے اگر تم میں سے کسی شخص کے دروازے پر دریا بہتا ہو, اور وہ اس دریا سے وہ ہر روز 5 مرتبہ غسل کرتا ہو, تو کیا اس کے جسم پر کوئی بھی میل کچل باقی رہے گا؟ تو صحابہ کرام نے جواب دیا کہ اس کا کچھ بھی میل کچل باقی نہیں رہے گا. تو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بالکل 5 نمازوں کی مثال بھی ایسے ہی ہے, اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ گناہوں کو ایسے مٹا دیتا ہے. اچھا, ایک عام سا سوال یہ ہے کہ ہم 5 وقت کی نماز پڑھتے کیوں ہیں؟ وہ اس لیے پڑھتے ہیں کہ نبوت کے بعد ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ہمارے پیارے اللہ تعالیٰ نے حضرت جبریل علیہ السلام کو بھیجا, اور پھر انہوں نے سب سے پہلے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وضو کرنا سکھایا اور نماز پڑھنا سکھائی. تو نبوت کے بعد ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ہمارے پیارے اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا. پھر انہوں نے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سب سے پہلے وضو کرنا سکھایا اور نماز پڑھنا سکھائی. پھر نبوت کے 11 سال بعد جب ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج کی سفر کی سعادت نصیب ہوئی نا, تو جب ہمارے اوپر 5 نمازیں اللہ تعالیٰ نے فرض کی, معراج کی رات پر جب ہمارے اللہ پاک نے ہمارے اوپر 5 نمازیں فرض کی, تو اس کے بعد ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہوئی. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ہمارے پیارے نبی نے بتایا کہ مجھ پر اللہ تعالیٰ نے 5 اور میری امت پر 50 نمازیں فرض کی ہیں. تو آپ سوچیں ہمارے اوپر 50 نمازیں فرض تھیں اور اب 5 ہیں, ہم سے 5 نہیں پڑھی جاتی. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ میں آپ سے بہت بہتر لوگوں کو جانتا ہوں, کیونکہ بنی اسرائیل کے ساتھ میرا تجربہ رہ چکا ہے اور وہ بہت زیادہ نافرمان قوم تھی. تو آپ کی امت جو ہے یہ بھی جو ہے فرض پورا نہیں کر پائے گی, تو آپ اللہ تعالیٰ سے کم کروائیں. تو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے پاس گئے, پھر وہاں پر انہوں نے نمازیں کم کروائیں, تو اللہ تعالیٰ نے پھر 40 کر دیں. پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے دوبارہ ملاقات ہوئی, تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ یہ بھی زیادہ ہے اور کم کروائیں. پھر اس کے بعد 30, پھر دوبارہ آئے, پھر یہی ایڈوائس دی, پھر 20, پھر اس کے بعد 10 ہو گئی, پھر آخر میں 5 ہو گئی. تو جب 5 ہو گئی, جب بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ کم کروائیں, وہی ایڈوائس دی, تو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ پاک کا آخری حکم ہے. تو آپ دیکھیں 50 نمازیں ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ نے فرض کی تھی, اور ہم 5 نمازیں بھی نہیں پڑھ سکتے, اور ان 5 نمازوں کا ثواب بھی ہمیں بہت زیادہ ملتا ہے.
اگر نماز کے بارے میں بات کرنا چاہوں نا تو میں آپ سے بہت لمبی بات کر سکتی ہوں، بہت باتیں آپ لوگوں سے کر سکتی ہوں، کیونکہ 5 نمازیں فرض ہیں، اس کے علاوہ تہجد کی نماز بھی ہے اور بہت ساری نمازیں ہیں۔ اگر ایک ایک نماز کے متعلق، وضو کے متعلق، ہر چیز کے بارے میں اگر میں آپ سے بات کرنا چاہوں، سجدے کے بارے میں، رکوع کے بارے میں، تو بہت لمبی ویڈیو ہو جائے گی۔ میں چاہتی ہوں بات کرنا، لیکن مجھے پتہ ہے کہ آپ لوگوں کا جو ہے نا انٹرسٹ ختم ہو جاتا ہے زیادہ بات کی جائے، تو میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگوں کا انٹرسٹ بنا رہے۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو بہت اچھی لگتی ہے اور آپ لوگوں کا انٹرسٹ میں دیکھتی ہوں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آگے میں مزید نماز سے متعلق ویڈیو بناؤں گی۔ تو ظاہر سی بات ہے جو چیز آپ لوگ دیکھیں گے وہی ویسے میں نماز کی آپ لوگوں کو بہت تلقین کرتی رہتی ہوں کہ نماز تو فرض ہے، یہ تو کسی قیمت پر آپ چھوڑ ہی نہیں سکتے۔ اس کو چھوڑنا تو بہت سخت گناہ بھی ہے اور اس سے ہماری زندگی میں کچھ بھی صحیح نہیں رہتا۔ ایک تو نماز ہمیں ڈسپلن بناتی ہے، ہمارا روٹین سیٹ ہو جاتا ہے، ساری چیزیں بالکل پرفیکٹ، ہم صاف ستھرے رہتے ہیں، پاک صاف رہتے ہیں، ہمارا دل بھی پاک صاف رہتا ہے، برائیوں سے بچے رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرماتے ہیں، فرشتہ ہماری حفاظت فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے ہمارا کانٹیکٹ رہتا ہے۔ اور اس کے علاوہ بہت فزیکل جو ہے اس کے ہیں اور اس کے ویسے ہی آپ بتائیں جیسے آج کل بیماریاں چل رہی ہیں دماغی، تو روحانیت اور بہت ساری ہر طریقے کے ہمیں روحانی، جسمانی، دماغی صحت، ہر چیز ہماری جو ہے ہمیں بہت زیادہ اس کے فائدے ہیں۔ اگر بات کروں تو انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ لوگوں کا اچھا فیڈ بیک آئے تو انشاءاللہ تعالیٰ میں مزید نماز کے بارے میں ویڈیو بناؤں گی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک میں سوچ رہی ہوں کہ قرآن پاک کے اوپر جو ہم پڑھتے ہیں اس کے بارے میں ویڈیو بناؤں، کیونکہ اس کا بھی بہت زیادہ اجر ہے اور آپ لوگوں کو سورہ بقرہ پڑھنے کا بھی بہت زیادہ شوق ہو گیا، اور بھی صورتیں آپ لوگ بہت پڑھتے ہیں، بتاتے ہیں مجھے، تو میں سوچ رہی ہوں کہ اس کے بارے میں بھی انشاءاللہ آپ لوگوں کو ساتھ میں کچھ باتیں شیئر کروں جو آپ کو سن کر بہت زیادہ اچھا فیل ہوگا۔ تو انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ملاقات کی، مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔